अस्सलाम वालेकुम भाइयों और बहनों, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब खैरियत से हैं। अल्लाह ताला से उम्मीद है आप सब भी खैर खैरियत से होंगे। तो मगरिब में तकरीबन आधा घंटा बाकी है और बादल भी मगरिब साइड से नमदार हो चुके हैं। हवा रुक चुकी है लेकिन मौसम ठंडा हो गया है। तकरीबन 1 बजे तक हवा चली, खूब चली। इस टाइम रोज़ाना हवा रुक जाती है। वो मसला ये है कि ये बादों के आखिरी दिन गुज़र रहे हैं तो टेम्परेचर थोड़ा होता है बादों में। और अच्छी खबर ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह अम्मी जान जो है ना वो घर आ गई हैं। मैं कल शाम को विक्टोरिया हॉस्पिटल गया था और वहाँ से मुकम्मल ट्रीटमेंट के साथ, मेडिसन के साथ अम्मी जान को घर लाया। तो बहुत खुशी सब फैमिली में हुई कि कुछ सेहत भी बेहतर है अब, और जो पहले कंडीशन थी ख़तरनाक वो अब नहीं है। अल्लाह के करम से मेडिसन चल रही है अभी भी, और लगातार तकरीबन 6 महीने का ये मेडिसन का पीरियड है जो हमने कंप्लीट करना है। क्योंकि वो तफसील अबू जान भी बैठे हैं अंदर। तो थोड़ी देर पहले मैं वहाँ से होके आया हूँ तो अम्मी जान जो है ना सो रही थी और अबू जान भी पहुँच आए हैं। तो चलते हैं और बाकी जो भी डिटेल्स हैं, भी क्या मसला था ब्लड में या जिस्म के कौन से हिस्से में, तो वो आपको तफसील से बताते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं चिकन आलू। अभी दीदी सासू माँ भी घर आ गई है। आज बहुत हमें खुशी है, सब घर वाले भी बहुत खुश हैं। अल्लाह के फजल के काम से इसकी तबीयत भी बेहतर हो गई है। अल्लाह करम करेगा। अस्सलाम वालेकुम। आज इनका भी स्कूल जो है ना ओपन हो गया है तो दोनों फिर लग गए हैं बॉक्स में। अबू जान भी इधर ही बैठे हैं। तो मैं आपको रिपोर्ट्स सबसे पहले दिखाऊंगा कि क्या क्या हमारे साथ विक्टोरिया हॉस्पिटल में तकरीबन 12 दिन का हमारा पीरियड उधर गुजरा, जो वो कठिन भी था और ऐसे समझ लें तकलीफ भी था। ये देखिए रिपोर्ट, ये डॉक्टर आदिल महमूद रांझा, ये रात उन्होंने जो है ना इसका मुकम्मल मेडिसिन जो दी है वो मैं आपको दिखाऊंगा। उन्होंने ये चेकअप देखा पूरा, ये विक्टोरिया का है। इसके मुताबिक उन्होंने जो मेडिसिन है वो तजवीज़ की, और ये भी है, ब्लड का भी है इसमें। ये मुकम्मल जिस्म के जितने भी चेकअप हुए हैं इसमें, ये देखिए ये भी है और इसमें ये भी है, और ये मेडिसिन। इसके अलावा जो पहले टेस्ट कराए थे हमने डॉक्टर समी अहमद से, वो ये हैं। इसमें हमने ईसीजी भी कराई थी दिल की, ये देखिए ईसीजी इसमें है, और इसमें एक्सरा भी है ये फेफड़ों के लिए। और इसमें जी ये उन्होंने मेडिसिन जो तजवीज़ की थी वो हम पहले ले आए थे, ये देखिए फेफड़ों के लिए। और उन्होंने भी ये ब्लड का और मुकम्मल जो है ना चेकअप किया था, ये देखिए। इसके अलावा उनकी जो दूसरी ये है, हाँ ये वाली, ये विक्टोरिया की है, भावलपुर विक्टोरिया हॉस्पिटल की, जहाँ हमने पहले एडमिट किया था। और एक ड्रिप्स खून की पहले लगी थी, फिर 2 दिन बाद दूसरी ड्रिप हमने लगवाई थी। ये सारी रिपोर्ट्स हैं और ये हमारे पास है मेडिसिन। अच्छा, उन्होंने कहा है कि और कुछ भी नहीं है, सिर्फ कमज़ोरी की वजह से ये विट्रम है, ताकत के लिए, खून पैदा करने के लिए, मल्टी विटामिन्स, मल्टी मिनरल, और बिस्लरी, ये भी आयरन और हाइड्रो ऑक्साइड, ये भी ताकत के लिए खून पैदा करती है। इसके अलावा विटामिन D3 उन्होंने दिया है, ये 2 गोलियां 1 हफ्ते बाद। ये नरवीटा भी उन्होंने तजवीज़ की, ये मैदे के लिए, क्योंकि अम्मी जान का मैदा। और दर्द के लिए सिर्फ उन्होंने यही नेब्रोल ये जो है ना वो तजवीज़ की है, न्यूब्रोल। उन्होंने कहा है कि मेडिसिन जो उन्होंने इस्तेमाल की है ना काफ़ी अरसा, एक तो जो, हाँ ये शापर में डाल दें, और ये भी जो उन्होंने दर्द की गोलियां, जो वायरस हुआ था आज से तकरीबन 15 साल पहले, उसकी वजह से जो दर्द की मेडिसिन, क्योंकि वो एक ऐसा वायरस था
جو جسم میں بہت درد کرتا تھا. ہم اسلام آباد تک گئے تھے. اس کی وجہ سے اس کی میڈیسن جو چلتی رہی اس کی وجہ سے وہ پوری باڈی میں ریئیکشن کر گئی, معدے میں بھی, اور خون کے خلیات بھی کم ہونا شروع ہو گئے, جگر بھی کم کام کرنا جو ہے نا وہ چھوڑ گیا. تو پھر ہم نے جب وکٹوریہ میں ایڈمٹ کیا تو انہوں نے یہی تجویز کیا کہ اس کو بلڈ کی ضرورت ہے سب سے پہلے. پھر جس ڈاکٹر کے پاس ہم گئے جو MBBS ڈاکٹر ہیں وہاں کے, تو انہوں نے بھی یہی تجویز کیا کہ اس کا جو میڈیسن ہے وہ معدے کے لیے اور خون پیدا کرنے والی جو غذا ہوتی ہے یا گولیاں ہوتی ہیں ملٹی منرل, وہ ان کو دی جائیں تاکہ یہ دوبارہ سے ان کا جو جسم ہے وہ پھر سے طاقت حاصل کر سکے. جسم میں خون جتنا بڑھے گا تو اتنا جسم طاقتور ہوگا. کمزوری کی وجہ سے پھر بیماریاں ایکٹیو ہو جاتی ہیں. اس میں صرف پھیپھڑوں کا جو میں نے آپ کو دکھایا ڈاکٹر سمی کا, تو وہ صرف خون کی کمی کی وجہ سے پھیپھڑوں کے اوپر اثر ہوا اور سانس کا جو پرابلم ہوا وہ تقریباً آج سے 2 مہینہ 3 مہینہ پہلے ہوا تھا. پھر ہم نے سپیرومیڈ وغیرہ اور مونٹیف وغیرہ قسم کی گولیاں جو ہے نا انہوں نے دی. اس کی وجہ سے بھی پھر معدے کے اوپر ریئیکشن ہوا, اور درد والی گولیاں جیسے بریکسن وغیرہ ہوتی ہیں اس سے بھی معدے کے اوپر اثر ہوا, کیونکہ وہ وائرس کا درد ابھی بھی ہوتا ہے کبھی کبھی امی جان کو, وہ شدید ہوتا ہے تو مجبوراً درد کی گولی دینی پڑتی تھی. تو معدے میں جو رات جس MBBS ڈاکٹر نے رپورٹ تجویز کی, انہوں نے کہا معدے میں خون رس رہا ہے جو جسم میں باڈی میں جا رہا ہے, معدے کے زخم ہو گئے ہیں, اس کی وجہ سے یہ زیادہ کمزوری ہوئی ہے. اور یہ انشاءاللہ جو ہے نا 15-20 دن بعد یہ ٹھیک ہو جائے گا اگر متواتر یہ میڈیسن معدے والی اور طاقت والی جو ہے نا استعمال کریں گی تو. اور سیرپ بھی ہیں وہ میں نہیں لے آیا, تو ایک میرے خیال میں معدے کے زخم کے لیے تھا اور دوجا سیرپ تھا وہ ہاضمے کے لیے تھا. تو آپ لوگ باتیں کریں, میں آٹا گوندوں. ہاں آپ کھانا بنا لیں. تو والد صاحب بھی بہت پریشان ہو گئے تھے پچھلے دنوں, کیونکہ ہم تقریباً 10-12 دن کبھی میں گھر واپس آ جاتا تھا, کبھی جو ہے نا دوسرے بھائی چلے جاتے تھے, اور ادھر میری سسٹر کا بھی گھر ہے, کبھی ہم ادھر آ جاتے تھے. تو یہ 10-12 دن والد صاحب کافی پریشان ہوئے کہ اللہ خیر کرے. تو آپ سب بہن بھائیوں کی دعا کی وجہ سے اور بزرگوں کی دعا کی وجہ سے امی جان جو ہے نا وہ صحت یاب ہو گئی ہیں الحمدللہ. ابھی سو رہی ہیں اور کچھ نہ کچھ کھانا بھی انہوں نے شروع کر دیا ہے, جیسے فروٹ وغیرہ, جیسے انگور ہو گئے, انار ہو گئے, ان کا جوس اور سیب وہ بھی ہم تھوڑا دے رہے ہیں. اس کے علاوہ جو مٹھڑی ہوتی ہے وہ بھی, اس کا رس بھی دے رہے ہیں چوسنے والی. اس کے علاوہ دودھ تو اپنی بھینس کا ہے, وہ بھی متواتر ہم تقریباً تھوڑا سا جو ہے نا وہ بھی لگاتار امی جان کو دے رہے ہیں کہ کھانا اگر زیادہ نہ کھا سکے تو ان چیزوں سے غذا پوری ہو سکے. آپ سب نے دوبارہ دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں چلنے پھرنے کے قابل کرے جلد, کیونکہ ابھی بھی ویکنس تو ہے, کمزوری تو ہے. تو ٹائم بھی جو ہے نا مغرب ہونے والی ہے, اور میں نے دودھ بھی نکالنا ہے بھینس کا. تو یہ رپورٹس میں اندر رکھ دیتا ہوں ساری. تو مغرب بھی ہونے کو آئی اور پرندے اپنے اپنے گھروں کو واپس آ رہے ہیں. تو میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں, جہاں رہیں خوش رہیں, آباد رہیں, اور کوئی دکھ درد آپ تک نہ پہنچے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آپ میں سے جو بھی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں صحت و تندرستی عطا فرمائے, اور جو بے اولاد افراد ہیں اللہ تعالیٰ نیک اور صحت مند اولاد دے. جو پردیس میں میرے بہن بھائی اگر کسی بھی دکھ تکلیف میں ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے دکھ تکلیف دور کرے, اور مزدور بھائی اللہ تعالیٰ انہیں بھی صحت و تندرستی والی زندگی دے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ کل ایک نئے ولاگ کے ساتھ دوبارہ. اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.